بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میں جی اٹک سے بلانگ کرتا ہوں۔ میرا مطلب ہے کہ گاؤں ہے اٹک میں ایک، اور میں اس سے آیا ہوں۔ میری مسز کو بہت زیادہ تکلیف تھی گھٹنوں کی، اور میں علاج اس کا کوئی جگہ چھوڑی نہیں ہے۔ میں نے مطلب ہر جگہ سے اس کا علاج کرایا ہے، میڈیکل، اسٹیم سیلز وغیرہ، کوئی بھی علاقہ، کوئی ڈاکٹر کوئی جو بتاتا تھا میں وہاں جاتا تھا، لیکن مجھے کہیں سے بھی اس کو آرام نہیں آ رہا تھا۔ پشاور رحمان ہاسپٹل، بہت بڑے بڑے اسپتال، قائد اعظم ہے یا اور کوئی آغا خان کراچی میں بتاتا تھا۔ تقریباً 10 سال سے اس کو مسلسل تکلیف تھی گھٹنوں میں، تو کمر میں بھی تھی، لیکن گھٹنوں میں بہت شدید ابھی درد ہو گیا تھا۔ تو میرا مطلب ہے کہ کوئی جاننے والا تھا، مجھے اس نے بتایا اس طرح کے اس طرح علاج، مطلب ہے کہ کیا کہتے ہیں اس کو، فزیوتھراپی، یہ کیا ہے، سی پی ٹی۔ تو سی پی ٹی کے بارے میں کسی نے بتایا، تو پہلے ہم نے ایک مریض یہاں بھیجا تھا، وہ تقریباً اس سے پوچھا، وہ ٹھیک تھا تقریباً، تو پھر ہم نے کہا کہ اگر ہم یہ کرائیں، لیکن مجھے نہیں لگتا تھا، کیونکہ لوگوں نے کہہ دیا تھا کہ ریپلیسمنٹ کرا لے گھٹنے، یہ نہیں ہو سکا۔ تو عمر کے لحاظ سے وہ اس کی عمر ایج ایسی نہیں تھی، کسی مطلب ہے کہ ایک ہوتا ہے نا اوور ایج ہو جاتا ہے، چلیں گھٹنے تو اس کو ریپلیسمنٹ بھی کرا لیتا ہے، تو اس کو اتنا فرق نہیں پڑتا، لیکن ایج بھی ہو اور بندہ مطلب ہے کہ اس طرح پہلے کہتے ہیں اتھریٹکس ہے، اور یہ گھس گئے ہیں، اور ان کی جھلی ختم ہو گئی ہے، اور مطلب ہے کہ ابھی اس کو جو ہے نا مشکل ہے علاج، تو ریپلیسمنٹ کرا لیں۔ لیکن ہوا یہ کہ میں نے جب وہ سی پی ٹی کا سنا، تو میں پھر آ گیا یہاں آیا، تو ڈاکٹر صاحب سے مشورہ کیا، تو انہوں نے مجھے کہا کہ یہ میں بغیر دوائی اور بغیر آپریشن اور بغیر کسی چیز کے میں اس کا 3 دن میں علاج کروں گا، 3 سیشن ہوں گے آپ کے۔ تو اس طرح پھر ہم نے شروع کیا، تو الحمدللہ 3 سیشن ہوئے، آج تیسرا سیشن ہے، اور تیسرے سیشن میں حال یہ ہے کہ 95% یہ کور ہو گئی ہے، اور اس کو بالکل یہ اتنی خوش ہے۔ میری بیگم کی کہتی ہے مجھے تو بالکل میں ٹھیک ہو گئی ہوں، اور مجھے مطلب ہے کہ چلنے میں کوئی دشواری نہیں ہے، کسی چیز میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، میرا مطلب ہے کہ میں ایزی فیل کر رہی ہوں، اور میں بڑا حیران ہوں۔ مجھے تو بہت مطلب ہے کہ ایک شاک لگا ہے کہ یہ کس طرح ہو گیا ڈاکٹر صاحب، یہ جادو ہے کیا ہے؟ تو ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ یہ مطلب یہ مسئلہ ایسا ہے کہ اس میں ہر بندہ جو نارمل ہے وہ بھی اپنا 6 مہینے یا کچھ عرصے بعد یہ کرائے، اور بلکہ یہ تو بیمار تھی، چلیں اس کو تو علاج کی ضرورت تھی، لیکن عام بندہ نارمل بھی یہ کرا سکتا ہے۔ تو اس میں یہی سمجھے کہ انسان کی ٹیوننگ ہو رہی ہے، تو یہ ٹیوننگ کی طرح بس اس طرح ہے کہ یہ جادو ہے، ابھی میں اور کیا کہہ سکتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ، تھینک یو۔ اس کی کٹنگ کا